अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि जिस तरह से मेरे नाज़रीन, मेरे मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात जो पूरी दुनिया में और बिलख़ुसूस पाकिस्तान में मेरा शो देखते हैं और मुझे अप्रिशिएट करते हैं, मैं उनको उनके अपने चैनल आप और हम की तरफ से खुशामदीद कहता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि पहले की तरह वो अब की बार भी मेरी एपिसोड उसी तरह से मुलाहिज़ा करेंगे, उसी इन्हिमाक के साथ देखेंगे जिस मोहब्बत और खलूस के साथ वो मेरी पहले वीडियो देखते रहे हैं। तो नाज़रीन, आज का जो टॉपिक सरे दस्त मेरे सामने है वो कुछ दिनों पहले मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन आपने सुना होगा और आपने जो न्यूज़ आप देखते हैं उन न्यूज़ में आपने देखा होगा, प्रिंट मीडिया में आपने पढ़ा भी होगा, मुख्तलिफ़ स्टोरीज़ जो हैं प्रिंट मीडिया पे आईं, उसके बाद उस पे जो डिजिटल मीडिया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, सोशल मीडिया है, उस पे एक बहसो तकरार शुरू हो गई। लोगों ने बहसो मुबाहिसा शुरू करना, उस पे अपनी राय देना शुरू कर दी, अपने ख़यालात का इजहार करना शुरू कर दिया। तो मेरे जहन में ये ख़याल आया कि क्यों ना मैं इन तमाम ये जो जितने भी एंकर्स हैं या जो भी प्रिंट मीडिया है उसमें जो छप रहा है या जो बातें कही जा रही हैं उनका क्यों ना इहाता किया जाए और इस ख़बर का मैं अपने तौर पर एनालिसिस क्यों ना करूं। तो नाज़रीन, आज इस वक्त सरे दस्त उस ख़बर का एनालिसिस करने के लिए मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, गुजारिश मेरी वही है जो मैं अक्सर करता हूँ और आप मेरी इस गुजारिश को कबूल भी करते हैं। मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरी हौसला अफजाई हो सके। तो नाज़रीन, पिछले दिनों आपने सुना होगा कि अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर जो पाकिस्तान में बिराजमान हैं, अब इस वक्त जब ये मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक तो पता चला था कि वो मुल्क छोड़ के जा चुके हैं, लेकिन अब आने वाले वक्त में मैं कुछ कह नहीं सकता। लेकिन मैं यहीं से उसी तरह से शुरू करूँगा कि जो अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर हैं उनकी बेटी की किडनैपिंग की एक ख़बर जो है जंगल में आग की तरह फैल गई पूरे पाकिस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में। क्योंकि मैं कनाडा में हूँ और मुझे यहाँ पे अगर ख़बर मिल सकती है, मैं न्यूज़ देखता हूँ जब कभी मौका मिलता है, तो प्रिंट मीडिया से भी कुछ सहारा ले लेता हूँ, सोशल मीडिया पे भी ये मुख्तलिफ़ अंदाज़ में ख़बर जो है वो गर्दिश कर रही थी। तो मैंने फिर अपने तौर पर चाहा क्यों ना कि एक छोटी सी वीडियो अपने नाज़रीन के लिए मैं बनाऊं। तो नाज़रीन, अब मैं उसका इहाता किस तरह से करूंगा, वो बात कुछ यूं है कि इस्लामाबाद में, जो कि कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, फेडरल कैपिटल है पाकिस्तान का, जितने दुनिया के एम्बेसडर्स हैं उनके लिए एक इलाका जो है मखसूस है जिसे कहते हैं डिप्लोमेट इनक्लेव। अब जितने भी दुनिया के डिप्लोमेट्स
یا ایمبیسڈرز پاکستان میں تشریف لاتے ہیں ان کی رہائش جو ہے وہ اسی علاقے میں ہوتی ہے۔ یقینی بات ہے جب پوری دنیا سے ایمبیسڈرز جو آتے ہیں وہ پاکستان کے مہمان ہوتے ہیں، وہ پاکستان کے لیے قابل احترام ہوتے ہیں، ان کی عزت ان کی احترام کے لیے ان کی سیکیورٹی کا بھی اتنا ہی خیال رکھنا پڑتا ہے، بلکہ ان کی جو سیکیورٹی ہے اس کو بہت زیادہ اس کی کیئر کرنا پڑتی ہے۔ تو ناظرین، یہ جو افغان ایمبیسڈر تھے، اب پتہ یہ چلا ہے کہ ان کی بیٹی اب واللہ عالم اپنے گھر سے نکلتی ہے۔ حالانکہ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ جتنے بھی ایمبیسڈرز ہیں پاکستان میں، کیا ان کا کوئی پروٹوکول نہیں ہے یا ان کی سیکیورٹی ان کے پاس نہیں ہے؟ سب کچھ ان کے پاس موجود ہے کہ بغیر سیکیورٹی کے وہ وہاں سے نہیں نکل سکتے۔ ان کے پاس اپنی جو سرکاری گاڑی ہیں وہ موجود ہیں۔ تو یہاں پہ یہ سب سے پہلے تو یہ بات ہے، یہ سمجھ سے باہر ہے کہ وہ خاتون جو ہے، اس کی جو ایمبیسڈر ہے افغانستان کا، اس کی بیٹی گھر سے نکلتی ہے اور جو گھر کی سرکاری گاڑی ہے، گھر کی جو سیکیورٹی ہے، اس کو وہ ملحوظ نہیں رکھتی، اس کو استعمال میں نہیں لاتی، بلکہ اب وہ کہاں جاتی ہے، کیوں جاتی ہے، واللہ عالم۔ اس کے بارے میں جو خبریں آ رہی ہیں وہ مختلف خبریں آ رہی ہیں۔ چلیں مان لیا وہ گھر سے نکلتی ہے، کہتے ہیں جی وہ کیب وہ بلاتی ہے، کیب پہ جاتی ہے اور مختلف مقامات پہ جو ہے وہ جاتی ہے اور مختلف جو کیبز ہیں مختلف مواقع پہ وہ یوز کرتی ہیں۔ اب کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، جو خبریں آ رہی ہیں کہ وہ کیوں گھر سے نکلی، کوئی شاپنگ کرنی تھی، کسی سے ملنا تھا، کوئی پارٹی اٹینڈ کرنی تھی، کوئی فنکشن تھا، اس کے بارے میں کسی کے کوئی بھی حتمی رائے نہیں دے پا رہا ابھی تک۔ لیکن ناظرین، میں یہاں پہ جو انالیسس کرتا ہوں، سب سے پہلے جب آپ کے پاس سیکیورٹی موجود ہے، جب آپ کے پاس فیسلٹیز موجود ہیں، تو بغیر فیسلٹیز کے، بغیر سیکیورٹی کے آپ اپنے گھر سے یا ڈپلومیٹ انکلیو سے کیوں نکلتی ہیں؟ سب سے بڑی غلطی اس خاتون کی ہے کہ اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا بغیر سیکیورٹی کے۔ اب اس کا یہ مطلب نہیں کہ پاکستان میں انسیکیورٹی ہے یا پاکستان میں حالات خراب ہیں، خدا نہ خواستہ یہ بات نہیں ہے، لیکن احتیاط جو ہے وہ لازم کرنی چاہیے۔ یہ جو جس ملک میں میں رہتا ہوں، یہاں پہ بھی کہ جو ایمبیسڈرز ہیں مختلف کنٹریز کے، ان کے ساتھ سیکیورٹی لازمی ہوتی ہے۔ حالانکہ یہاں پہ تو کوئی ایسی خطرے والی بات نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پاکستان میں پھر بھی گو کہ خطرہ نہیں ہے، لیکن کہیں نہ کہیں کوئی تھوڑا سا جو ہے وہ فیئر رہتا ہے۔ اس لیے یہ سب سے بڑی اس کی غلطی ہے کہ اسے بغیر سیکیورٹی کے نہیں نکلنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، وہ گھر سے باہر نکلی، کیبز یوز کی، کوئی بتاتا ہے جی وہ پنڈی گئی، کوئی بتاتا ہے جی کہ وہ ایک کیب سے دوسری کیب میں وہ شفٹ ہوئی، اس کے بعد اس کیب میں اس پہ تشدد کیا گیا، اس کے بعد کی تیسری چوتھی کیب میں وہ بیٹھتی ہے، وہاں سے اتارا جاتا ہے، دامن کو جو ہے اسے چھوڑا جاتا ہے کسی گندگی کے ڈھیر پہ، وہاں اسے ہوش آتی ہے، وہ ٹیلی فون کرتی ہے۔ مختلف قسم کی کہانیاں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ اسلام آباد سے وہ کہیں پنڈی بھی جاتی ہے، کوئی کھڈا مارکیٹ ہے اسلام آباد میں، وہاں پہ کہیں گھومتی پھرتی ہے۔ اس طرح سے مختلف جو سمجھ لیں
جو ذرائع ہیں وہ مختلف طریقے سے بات کر رہے ہیں، لیکن میں جو سمجھتا ہوں سائیکولوجیکلی، یہ مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ حقیقت میں یہ جو کڈنیپنگ یہ جو کہی جاتی ہے، یہ کوئی حقیقت میں مجھے یوں لگتا ہے کوئی واقعہ رونما نہیں ہوا سوائے کانسپیریسی کے۔ یہ مجھے یوں لگتا ہے کہ یہ ایک کانسپیریسی تھیوری ہے جو گھڑی گئی ہے۔ کیوں کہ جو افغانستان میں جو حالات چل رہے ہیں یا پاکستان جو رائے دیتا ہے افغانستان کے بارے میں، اگر ان تمام کو ملایا جائے تو یوں نظر آتا ہے کہ یہ سوائے ایک سازش کے جو کہ گھڑی گئی ہے، خود سے بنائی گئی ہے، اس کے علاوہ یہ کچھ نہیں ہے۔ اب مجھے سمجھ نہیں آتی حکومت پاکستان کی، اب حکومت پاکستان کو ڈر کس بات کا ہے؟ خدا نہ خواستہ انہوں نے اسے کڈنیپ کروایا ہے، انہوں نے اسے کوئی نقصان پہنچایا ہے، یا وہاں کے کسی ادارے نے اسے نقصان پہنچایا ہے، کوئی زد و کوب کیا ہے، کسی مشکل میں ڈالا ہے۔ جب ایسا نہیں ہے تو پورے طریقے سے انویسٹیگیشن کر کے، اس کے فادر سے، اس کی بیٹی سے انویسٹیگیشن کر کے تو جو حقیقت ہے وہ سامنے لے آئیں۔ تو ہماری جو حکومت ہے وہ صحیح بات جو ہے، اتنے دن ہو گئے صحیح بات نہیں بتا رہے۔ اب پچھلے دنوں ہمارے فارن منسٹر صاحب شاہ محمود قریشی، ان سے ایک شو میں وہ بات کر رہے تھے، ان سے وہ پوچھ رہے ہیں کہ جی یہ جو افغان ایمبیسیڈر کی بیٹی کا اغوا ہوا ہے، اس کے بارے میں کوئی تبصرہ کرے۔ تو وہ اتنی پھونک کے بات کر رہے تھے جیسے پتہ نہیں ان کو ڈر کس بات کا۔ آپ کیا افغانستان سے لے کے کھاتے ہیں؟ کیا افغانستان آپ کو اکنامکلی سپورٹ کرتا ہے؟ کیا ڈر ہے افغانستان سے؟ کیوں ڈرتے ہیں؟ 40 لاکھ افغان ریفیوجیز آپ کے ملک میں موجود ہیں، اور ابھی آنے والے، مزید آنے والے ہیں۔ آپ کیوں نہیں کہتے، آپ کیوں نہیں بتاتے کہ یہ غلط ہے؟ اس لڑکی نے خود اپنے باپ کے ساتھ مل کے ایک ڈرامہ رچایا ہے، صرف پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے اور کچھ نہیں۔ لیکن وہ فارن منسٹر صاحب بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں۔ اب پتہ نہیں ان کے ذہن میں کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں جی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے۔ اب پولیس پتہ لگا چکی ہے، اس سے انٹرویو کر چکی ہے، اور پتہ چلا ہے کہ وہ جو ایمبیسیڈر ہیں وہ اپنے تمام عملے کو لے کے وہ واپس افغانستان جا چکے ہیں۔ حکومت افغانستان جو اشرف غنی کی حکومت ہے، اس نے اپنا تمام سٹیف پاکستان سے واپس بلا لیا۔ بھی واپس بلا لیا، آپ کو ڈر کس بات کا؟ نہ آئے واپس، آپ نے ان سے کیا لینا ہے؟ تو اس لیے آپ جو بھی بات کریں دلیرانہ طریقے سے کریں۔ کیا پاکستان جب امریکہ سے بات کرتا ہے تو اس میں تو بڑی دلیری دکھاتا ہے، نو مور، ایبسلیوٹلی ناٹ۔ تو افغانستان میں کون سے ایسے ہمارے ذخائر ہیں، ایسے کون سے ہمارے مفادات ہیں جو ان کے ساتھ وابستہ ہیں کہ آپ بات کرنے سے ڈرتے ہیں؟ آپ سیدھی بات کریں، بتائیں ان کو، اس کی بیٹی کا انٹرویو کریں، اس کے باپ کا انٹرویو کریں، ہر چیز کھل کے سامنے آ جائے گی۔ باقیوں سے انویسٹیگیشن کرتے ہیں تو ڈر کس بات کا؟ تو اس طرح سے یہ جو آپ ہر بات میں جھول رکھتے ہیں، ناظرین غور کیجئے گا، حکومت پاکستان ہر بات میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ لوپ پول چھوڑ دیتی ہے، تو ان باتوں سے باز رہیں۔ اب یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ وہ جو خاتون ہیں، جو ایمبیسیڈر، افغان ایمبیسیڈر کی بیٹی ہے، وہ کہیں اس نے اسائلم لی ہوئی ہے جرمنی میں، یہ بھی سننے میں آیا ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ اسائلم کا جو اس سے ریلیٹڈ جو پاسپورٹ ہے وہ اس کے پاس موجود ہے، اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس خاتون نے کوئی ایسا ڈرامہ رچایا ہو، کوئی ایسی پلاننگ کی ہو کہ میں یہ شو کروں کہ یہاں پہ انسیکیورٹی ہے، تو لہٰذا مجھے جو ہے وہ جرمنی میں
मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार करने का मौका दिया जाए। क्यों कि अफ़गानिस्तान में भी इनसिक्योरिटी है और पाकिस्तान में भी इनसिक्योरिटी है, तो ये भी एक प्लानिंग हो सकती है। क्यों कि अफ़गानियों से खुल के बात करें कि कुछ भी बैद नहीं है, यहाँ हमारे साथ रहते हैं, सभी बुरे नहीं हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो हमारे साथ यहाँ कनाडा में रहते हैं, काम करने को इनका जी नहीं चाहता। फ्री मनी, द नीड ऑफ फ्री मनी। और गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट ऑफ कनाडा इनको पैसा दे रही है। यहाँ तक अब यकीन करें नाजरीन, ख़वातीन खुद, मैंने अपनी आंखों से मैं देखता हूँ, ख़वातीन स्मोकिंग करती हैं। ख़वातीन, अफ़गान ख़वातीन बेइंतहा दर्जे पे जाके स्मोकिंग करती हैं, और पैसा वो जो कैनेडियन गवर्नमेंट उनको हेल्प आउट करने के लिए वो देते हैं, बच्चों की निगहदाश्त के लिए, उनकी अपनी टेक केयर के लिए, और वो इस तरह से पैसे को उसका इस्तेमाल करते हैं। तो नाजरीन, बात फिर वहीं पे आ जाती है कि खुदारा किसी किस्म का फ़ियर जहन में ना रखें। पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, बहुत प्यारा मुल्क है, बहुत अच्छा मुल्क है, इसकी कदर करें। नाजरीन, मैं आपसे फिर यही गुजारिश करूँगा कि आप अपने हुक्मरानों को, आपके जो पॉलिटिशियंस हैं, उनको कम से कम इतना तो आप कह सकते हैं, ये बात तो आप कर सकते हैं कि हुक्मरानों अकल के नाखन लो। अफ़गानिस्तान हमारा ब्रदर मुल्क है, नो डाउट अबाउट इट। वी रिस्पेक्ट अफ़गानिस्तान। तमाम के तमाम अफ़गानी बुरे नहीं हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो है, मेजॉरिटी वो अच्छे लोग नहीं हैं। इसलिए आप जितनी एहतियात कर सकते हैं ताल्लुकात रखें, और रिफ्यूजीज़ आ रहे हैं आप उनको एकोमोडेट करें, लेकिन एक सिस्टम के तहत एक अपना सिस्टम बनाएं और उस सिस्टम में उनको पाबंद करें। तो नाजरीन, ये वीडियो ख़त्म करने से पहले फिर मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि ये जो ड्रामा रचाया गया है कि अफ़गान एम्बेसडर की बेटी का किडनैप हुआ है, इसमें मुझे जो यहाँ पे ख़बरें मिल रही हैं, और मुझे यूँ लगता है कि जैसे ये सिवाय ड्रामे के, सिवाय एक साजिश के और कुछ नहीं है। तो मैं आज की इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करता हूँ, और आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी वीडियो को पसंद करेंगे, और इस पसंदीदगी के साथ साथ आप मेरे चैनल, आप और हमको सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। जाते जाते मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि नाजरीन, अगर कहीं पे जो सुनने वाले हैं, जो देखने वाले हैं, पूरी दुनिया में बशमूल पाकिस्तान में, अगर कोई बात कहीं मेरी कही हुई बुरी लगे किसी को भी, तो मैं उससे माज़रत ख़्वाह हूँ, मैं माज़रत चाहता हूँ। लेकिन जो मैं समझता हूँ अपने जहन में, मेरे जहन का जो एनालिसिस होता है साइकोलॉजिकली, वो एनालिसिस एज़ इज़ मैं आपके सामने पेश कर देता हूँ। लेकिन फिर जाते जाते मेरी आपसे माज़रत, अगर कोई बात बुरी लगे तो मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ। अपने होस्ट अरशद शाहीन को, आपके अपने चैनल आप और हमसे मुझे इजाज़त दीजिए, और नेक्स्ट वीडियो जो ही मैं बनाऊँगा राइट अवे आपके सामने पेश करूँगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़।